الحمد وحده وحدہ والسلام وسلام من اللہ نبی یابہ فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کتاب کے مؤلف شیخ محمد بن عبد الوهاب رحیم اللہ اپنی کتاب اصول ثلاثہ میں آگے مزید لکھتے ہیں اے علم ارشدک اللہ لطاعته ان الحنیفیت ملت ابراہیم انت عبد اللہ وحدہ مخل صلی الدین و بضالمر اللہ جمی الناسی و خلق ہمہ کما کا اللہ تع خلق تلجنا ونسّ ابدون وا یا ابنی واحدون شیخ اپنے مخصوص انداز میں اپنے قارئین کو پہلے دعا دیتے ہیں پھر علم کی اہمیت اجاگر کرتے ہوئے مسئلے کو واضح کرتے ہیں یعنی شیخ نے پہلے ہمیں دعا دی ہے کہ اللہ سبحانہ و الطعیٰ آپ کو اپنی اطاط کی توفیق نصیب فرمائیں آپ اچھے طریقے سے سمجھ لیں کہ ان الحنیفیت ملت ابراہیم کہ دین حنیف جو ملت ابراہیم ہے یعنی سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی جو ملت ہے آپ کا جو دین تھا وہ دین حنیف ہے اور وہ کیا ہے انت ابود اللہ وحدہ مخلص اللہ الدین کہ آپ اللہ کی عبادت کرے دین کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے یعنی دین حنیف جو ابراہیم علیہ السلام کی ملت ہے وہ یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں عبادت کو اللہ تعالیٰ کے لیے خالص کرتے ہوئے وبی ضالکہ امر اللہ جمیع اور تمام لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اسی خالص دین کو اختیار کرنے کا حکم دیا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمام انسانیت کو تمام لوگوں کو اسی خالص دین کو اختیار کرنے کا حکم دیا ہے وہ خالہ کا اور اسی مقصد کے لیے ان کو پیدا کیا ہے یعنی انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اسی مقصد کے لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کو خالص کریں اسی کو اختیار کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے اور اسی مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا ہے کما قال اللہ تعالیٰ پھر شیخ نے آگے اس کی دلیل کے اندر سورہ زاریات کی آیت نقل کی ہے وما خلق الجنا ولسا اللہ لیا اب کہ ارشاد باری تعلیٰ ہے کہ میں نے جنوں کو اور انسانوں کو کسی اور کام کے لیے نہیں کسی اور کام کے لیے نہیں مگر صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں آگے شیخ لکھتے ہیں کہ وہ ماننا یا ابدون یو کہ لیا ابدون یعنی میری بندگی کریں اس سے مراد یہ یو یعنی میری توحید کو اختیار کر لیں مجھے ایک مان لیں تو یہ شیخ کی عبادت یہاں الحمد مکمل ہوئی اب اس کے مختصر سی تفسیر کے سلسلے میں سب سے اہم بات جو ہمیں سمجھنی ضروری ہے وہ یہ ہے کہ دین حنیف کیا ہے یہ دین حنیف یہ ملت ابراہیم ہے اور وہ کیا ہے یہ دین حنیف یہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا لقب بھی ہے ان کی صفت ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کئی مقام پہ جو نہ وہ ذکر فرمائی ہے ہر نبی کی یہ صفت ہے ہر نبی حنیف ہوتا تھا ہر نبی حنیف ہے ٹھیک ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی یہی حکم دیا ہے کہ ہم بھی حنیف ہو جائیں تو یہ دین حنیف جس کو اختیار کرنے کا اللہ تعالیٰ نے سب کو حکم دیا ہے اور وہ کیا ہے کہ وہ ملت جو شرک سے یکسر پاک ہو اور خالص اللہ تعالیٰ کی توحید کے اوپر مبنی ہو یعنی وہ ایمان وہ عقیدہ جس کے اندر کسی بھی قسم کی ملاوٹ نہ ہو کسی بھی قسم کی شر کی آمیزش نہ ہو اور خالص اللہ تعالیٰ کی عبادت ہو یہ ہے دین حنیف یہی ملت ابراہیم ہے اللہ کے ہر نبی کی ہی صفت تھی اور اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے سب کو حکم دیا ہے کہ سب حنیف ہو جائیں یہ حنیف ایک بڑی عظیم بہت ہی پیاری صفت ہے اور عقیدہ سمجھنے کے لیے ایمان کو سیکھنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان حنیف کو سمجھے کہ حنیف کیا ہوتا ہے حنیف کون ہوتا ہے حنیف کا معنی کیا ہے میں نے یہاں پانچ نکات جو ہے وہ لکھے ہیں پانچ جو ہے حنیف کے معنی جو ہے وہ میں نے لکھے ہیں اس کو جمع کیا ہے تو میں انشاءاللہ پہلی وائس کے اندر اپنا یہ پانچوں معنی جو ہیں حنیف کے وہ بیان کرتا ہوں اللہ کی توفق سے پھر اس کے دلائل انشاءاللہ اگلی وائس کے اندر دوں گا تاکہ ہماری یہ بات مکمل ہو جائے کہ حنیف کیا ہوتا ہے حنیف کا معنی کیا ہے حنیف کا مطلب کیا ہے حنیف کا پہلا معنی ہے صرف ایک طرف جھک جانا یعنی صرف و صرف اللہ تعالیٰ کی طرف جھک جانا کسی اور کی طرف مائل نہ ہونا یہ ہے حنیف کا پہلا معنی کہ صرف ایک طرف جھک جانا یعنی صرف و صرف اللہ تعالیٰ کی طرف جھک جانا کسی اور طرف مائل نہ ہونا دوسرا معنی ہے حنیف کا یکسو ہو جانا اپنا رخ اللہ تعالیٰ کی طرف کر کے سیدھے اللہ کے راستے کی طرف چلنا دائیں اور بائیں نہ دیکھنا یعنی بالکل یکسوئی کے ساتھ اللہ کے دین کے اوپر چلنا یہ ہے حنیف کہ یکسو ہو جانا اپنا رخ اللہ تعالیٰ کی طرف کر کے سیدھے اللہ کے راستے کی طرف اللہ کا راستہ کیا ہے سرات مستقیم عبادت کا راستہ اطاعت کا راستہ اتباع سنت کا راستہ عط اللہ بت الرسول کا راستہ جو سرات مستقیم ہے تو اپنا رخ اللہ تعالیٰ کی طرف کر کے سیدھے اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف چلنا دائیں اور بائیں نہ دیکھنا حنیف کا تیسرا معنی ہے اپنی توجہ خالص اللہ تعالیٰ کی طرف کر لینا یعنی صرف اللہ ہی سے امیدیں رکھنا صرف اللہ ہی پہ بھروسہ کرنا اپنی توجہ سب سے ہٹا کر صرف اللہ تعالیٰ ہی کی طرف متوجہ ہو جانا یہ حنیف کا تیسرا معنی ہے کہ اپنی توجہ خالص اللہ کی طرف کر لینا یعنی صرف اللہ تعالیٰ ہی سے امیدیں رکھنا صرف اللہ ہی پہ بھروسہ کرنا اپنی توجہ سب سے ہٹا کر صرف اللہ تعالیٰ ہی کی طرف متوجہ ہو جانا چوتھا معنی ہے حنیف کا کہ انسان ست رنگی نہ ہو بلکہ یک رنگی ہو جائے سترنگی ایک محاورہ ہے یعنی سات رنگوں والا یعنی مختلف بحرو والا مختلف بحرو مختلف بیس بدلنے والا کبھی کیسا ہے انسان کبھی کیسا ہے نہیں بلکہ ایک رنگ میں رنگ جائے اللہ کے رنگ میں رنگ جائے اللہ کی عبادت کے رنگ میں رنگ جائے اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کا رنگ اپنے وجود کے اوپر چڑھا دے اللہ والا بن جائے یہ ہے دین حنیف یعنی انسان سترنگی نہ ہو بلکہ یک رنگی ہو جائے اللہ کے رنگ میں اللہ کی عبادت کے رنگ میں رنگ جائے اللہ کی اطاعت اور اس کی فرما برداری کا رنگ اپنے وجود کے اوپر چڑھا دے اللہ والا بن جائے یہ ہے دین حنیف اور پانچواں معنی ہے حنیف کا کہ اپنی نیت اور اعمال کو اللہ تعالیٰ کے لیے خالص کر دے اور ہر قسم کے شرک سے اپنے آپ کو بچائے پانچواں معنی ہے کہ اپنی نیت اور اعمال کو اللہ تعالیٰ کے لیے خالص کر دے اور ہر قسم کے شرک سے اپنے آپ کو بچائے تو یہ پانچ معنی جو اللہ کی توفیق سے میں نے بیان کیے ہیں انہیں پانچوں معنوں کو ذہن میں رکھ کے اسی کا مفہوم سمجھ کے اس کو یاد کر کے انشاءاللہ اپنے عقیدے کی اصلاح کریں گے تو ہمیں انشاءاللہ ایمان سمجھ میں آئے گا تو حنیف کون ہے جو پوری طرح اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے یکسو ہو جاتا ہے اللہ کی عبادت میں وہ اللہ سے جل جاتا ہے سب سے کٹ کے اللہ سے جل جاتا ہے اپنی لو اللہ سے لگا لیتا ہے اس کی امیدوں کا مرکز صرف اللہ کی ذات ہوتی ہے وہ کسی اور کی طرف متوجہ نہیں ہوتا وہ اسباب کو اختیار کرتا ہے وہ دنیا اللہ تعالیٰ نے اسباب کے تحت بنائی ہے وہ اسباب کو اختیار کرتا ہے لیکن اس کا توکل اس کا بھروسہ اس کی امیدیں رب الاسباب کے اوپر یعنی اللہ تعالیٰ کے اوپر ہوتی ہے یعنی مثال کے طور پر ہمیں کوئی بھی پریشانی ہوتی ہے مصیبت آتی ہے کوئی بھی مسئلہ آ جاتا ہے کہ یہ دنیا ہے مسائل انسان کے ساتھ ساتھ ہی ہیں ہم فوراً ہمارے ذہن میں کیا آتا ہے موبائل نکالتے ہیں دیکھتے ہیں کہ یار اپنے کانٹیکٹس کے اندر کون اس وقت ہماری مدد کر سکتا ہے اس وقت کس کو کال کرنی چاہیے سب سے پہلے کیا فلاں مسئلہ ہو گیا تم فوراً پہنچو یا فلاں بات ہو گئی ہے یا ہاسپٹل پہنچو یا فلاں جگہ پہنچو کوئی بھی مسئلہ ہے ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت کون ہمارے ذہن فوراً چلنا شروع ہو جاتا ہے ذہن میں سب کے کانٹیکٹ سب جان پہچان والے دوست احباب عزیز و اقادیب رشتے دار وغیرہ آتے ہیں کہ کس کو فون کریں جب کانٹیکٹ لسٹ سب ختم ہو جاتی ہے بعد میں اللہ تعالیٰ یاد آتا ہے ہمیں ہسپتالوں کے اندر بھی یہی ہوتا ہے ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں ڈاکٹر جب اپنا علاج کر لیتا ہے اور بالکل جب امید نہیں بچتی تو ڈاکٹر آخری جملہ کیا کہتے ہیں کہ ہم نے دوا تو کر لی اب آپ دعا کریں یہ حنیفیت نہیں ہے یہ دین حنیف نہیں ہے دین حنیف یہ ہے کہ دوا سے پہلے دعا ہے دوا سے پہلے دعا کرو پھر دوا کرو اور پھر دوبارہ دعا کرو پہلے بھی دعا آخر میں بھی دعا بیچ میں اسباب کو اختیار کرو ٹھیک ہے یعنی انسان کو کوئی بھی مشکل ہے کوئی بھی پریشانی ہے کوئی بھی انسان کو مرحلہ درپیش ہے اس کی توجہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی طرف جائے پہلے وہ اللہ سے مانگے اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جائے اللہ کا ذکر کرے اللہ کو پکارے اس کے بعد جو شرعی اسباب ہیں جن کو اختیار کرنے کا حکم ہے ان کو اختیار کرے لیکن یقین کیا ہو یقین یہ ہو کہ یہ اسباب جو ہیں یہ مجھے فائدہ نہیں دیں گے یہ تو مجھے حکم ہے کہ میں اللہ تعالیٰ نے دنیا اسباب کے تحت چلائی ہے دنیا کا نظام چل رہا ہے تو مجھے بھی حکم ہے کہ میں بھی کوشش کروں تو میں اپنی کوشش کر رہا ہوں میری کوشش سے کچھ ہونے والا نہیں ہے لیکن مجھے کوشش کرنی ہے یہ ایمان ہونا چاہیے پھر کوشش کرنے کے بعد پھر اللہ سے مانگو پہلے بھی اللہ سے مانگو بعد میں بھی اللہ سے مانگو اللہ سے غافل نہ ہو جاؤ اللہ کو فراموش نہ کر دو اللہ کو بھول نہ جاؤ ہم پہلے سارے اسباب اختیار کر لیتے ہیں سارے ذرائع اختیار کر لیتے ہیں جب بالکل مایوس ہو جاتے ہیں پھر مسلح بچھاتے پھر اللہ سے مانگتے یا اللہ اب تو شفا دے دے یا اللہ اب تو یہ مسئلے کو حل کر دے یا اللہ یہ مسئلہ ہو گیا ہے فلاں مشکل آ تو مشکل کو حل کر دے نہیں یہ ہمیں کام پہلے کرنا ہے پہلے اللہ سے مانگنا ہے پھر کوشش کرنی ہے کوشش کے بعد پھر اللہ سے مانگتے رہنا ہے تو حنیف کا مطلب یہی یہ ہوتا ہے کہ وہ انسان جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کے اندر ہمیشہ اپنے آپ کو مصروف رکھتا ہے دنیا کے اسباب کو بھی اختیار کرتا ہے لیکن اس کی توجہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہوتی ہے اور ہر قسم کی شرک سے اپنے آپ کو بچاتا ہے تو ہر نبی حنیف تھے اور خصوصی طور پہ اللہ و العالیٰ نے قرآن پاک میں کئی جگہ پہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ ان کا تذکرہ فرمایا کہ وہ حنیف تھے اور ہمارے پیارے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ بھی حنیف تھے آپ تمام نبیوں کے سردار ہیں سب سے افضل سب سے اعلیٰ آپ سب سے بڑے حنیف تھے تو ہمیں بھی ہر مرحلے کے اوپر حنیفیت کو اختیار کرنا ہے کہ ہم بھی حنیف ہو جائیں اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جائیں جیسے آپ کے صحابہ کرام تھے صحابہ کرام کی آپ نے یہی تربیت فرمائی تھی صحابہ کرام کو نبی علی صاحت وسلم نے جناب رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو حنیف بنا دیا تو صحابہ کرام بھی ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی طرف جھکنے والے اللہ کی طرف مائل ہونے والے تھے تو یہ بہت عظیم کامیابی ہے بہت بڑی سعادت ہے کہ ہم حنیف ہو جائیں تو یہ انشاءاللہ آج کے درس کے اندر یہ بات شیخ نے ہمیں سمجھائی کہ دین حنیف جو وہ ملت ابراہیم ہے اور وہ کیا ہے کہ انسان خالص اللہ کی عبادت کرے ہر قسم کے شرک سے اپنے آپ کو بچائے اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جائے اب اس کے دلال انشاءاللہ اللہ اگلے وائس کے اندر صبح عرب رب العزت امّہ یسفون وسلم سین و الحمد للّہ رب العالمین